اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ حقیقی آزادی مارچ کے سلسلے میں خان صاحب کا قافلہ جو ہمارا مارچ تھا یہ راولپنڈی میں پہنچ چکا ہے، اور کل سے عمران خان صاحب خود اس کو لیڈ کریں گے راولپنڈی سے. تو اس سلسلے میں یہاں پر آج بھی میٹنگز جاری رہی ہے، اور تمام دوست احباب جو اس قافلے میں شرکت کرنا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ شامل ہو کے وہاں خان صاحب کے سنگ شامل ہونا چاہتے ہیں اس حقیقی آزادی کی جنگ میں، ان کے لیے میرا پیغام ہے کہ وہ 10 بجے یہاں پر سردار ہاؤس پہنچائے. ہم 10:30 بجے قریب یہاں سے اسلام آباد کے لیے روانہ ہوں گے. اور ایک ریکویسٹ میں ضرور ساتھ کرنا چاہوں گا کہ یہ آپ کے آنے والی نسل کے لیے یہ آزادی کی جنگ ہے، تو تمام دوست احباب کام کاج سب کے ہوتے ہیں، لیکن اگر آج آپ گھروں میں بیٹھ کے یہ چیز دیکھتے رہیں گے تو وہ اس چیز کو کے لیے مشکل ہو جائے گا. تمام دوست احباب اپنا حصہ ضرور ڈالیں. اگر آپ گھر میں 3 افراد ہیں تو کم از کم ایک فرد ضرور اس آزادی مارچ میں شرکت کرے، اور کوشش کرے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں عمران خان کے سنگ، وہ بندہ آپ کی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہے اور زخمی حالت میں وہاں پر وہ کل موجود ہوں گے، اور اگر وہ اس حالت میں آ کے اس 70 سال کی عمر میں آ کے ان کے جذبہ اس طرح اپنی قوم کے لیے جوان ہے، تو آپ لوگوں کو بھی چاہیے، ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم اپنی محنت کریں اور ان کی اس آزادی کی جنگ میں ان کا بازو بنیں. بہت شکریہ.